سانپوں کے وہ آئے اور خلاف سے قرآن پاک سے ہماری قلب و ذہن کو منور فرمائے. انزلناه في ليلة القدر انا تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, بے دینوں نے کلمہ پڑھا. لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ ما فی قلبی غیر اللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بدلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہل گیا آقا سے اس نے یہ کہا, گر ہو نبی بدلاؤ ذرا میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل سبحان ہوا, مٹھی سے پتھر بولا. لا الہ الا اللہ حسبی ربی جل اللہ